नाजरीन आदाब, शोबे खबर की खुसूसी पेशकश हालात हाजरा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान फैयाज अहमद फैयाज। नाजरीन, आप जानते हैं कि कोविड वबा से पूरी दुनिया मुतासिर हुई और दुनिया का ऐसा कोई शोबा नहीं है जो कोविड की वबा से मुतासिर न हुआ हो। अगर हम यहाँ अपने मुल्क की बात करेंगे तो यहाँ मुल्क में जो इक़दामात किए गए मुख्तलिफ शोबों को मुस्तहकम बनाने के हवाले से, चाहे वो सन्नत का शोबा है या सियाहत का शोबा, बहुत सारे शोबों में इक़दामात किए गए। मरकज़ी सरकार की तरफ से जो इनिशिएटिव्स लिए गए, उन इनिशिएटिव्स की बदौलत हर एक शोबे ने फिर से अपना कामकाज जो है उसकी शुरुआत की। आपने हाल ही में पार्लियामेंट में होम मिनिस्टर की जो तकरीर है वो सुनी होगी। उन्होंने कहा कि यहाँ कोविड के चलते अगर सबसे अच्छा काम हुआ कोविड प्रावधान का, वो यहाँ लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा की सरबराही में जम्मू कश्मीर की सरकार ने किया। यहाँ बहुत इक़दामात किए गए, सन्नत के हवाले से इक़दामात किए गए। और अगर हम आज बात करेंगे सियाहत के हवाले से, तो सियाहत के हवाले से जो इनिशिएटिव्स यहाँ पे लिए गए, तो कोविड से पहले ये लगता था कि शायद सियाहत को अब संभलने में, संवारने में बहुत टाइम लगेगा। लेकिन इस वक्त अगर हम सूरत हाल देखते हैं ज़मीनी सतह पे, तो नतीजा जो है, रिजल्ट जो है, वो इसके बरक्स है। जी हाँ, आपको अंदाजा लग गया होगा, हम यहाँ जम्मू कश्मीर की बात कर रहे हैं कि जम्मू कश्मीर में सियाहत के हवाले से जो इस वक्त रश देखने को मिलता है सयाहों का, जो बाहर की तरफ से यहाँ सयाह आ रहे हैं, और उस सिलसिले में जो इनिशिएटिव्स लिए गए यहाँ पे यूटी गवर्नमेंट की तरफ से या मरकजी सरकार की तरफ से, जो वहाँ से स्टेप्स लिए गए। अगर हम खेलो इंडिया की बात करेंगे, जी हम बताना चाहेंगे आपको कि खेलो इंडिया प्रोग्राम का इफ्तिताह जो है वो 26 फरवरी को होगा और यहाँ गुलमर्ग में उस सिलसिले में सबसे बड़ी तकरीब मुनक्किद की जाएगी। किस तरह से यहाँ पे इंतजामात किए गए हैं खेलो इंडिया के हवाले से, और जो इस वक्त हमारे पास सिनेरियो है सियाहत के हवाले से, रिवाइवल के लिए क्या क्या किया जा रहा है, ये खुसूसी गुफ्तगू हम आज आप तक पहुँचाना चाहेंगे। जी हाँ, हम खुशकिस्मती महसूस कर रहे हैं कि हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है जनाब सरमद हफीज़ साहब, जो सेक्रेटरी महकमे सियाहत है, महकमे खेल कूद और सकाफत और तबद्दुन। आपका खैर मकदम है हमारे शो में जनाब। शुक्रिया। आपके साथ तशरीफ़ रखते हैं ये हैं जनाब डॉक्टर जी रितू साहब, जो डायरेक्टर टूरिज़्म कश्मीर है। आपका भी खैर मकदम है हमारे शो में। जनाब सरमद हफीज़ साहब जी, सियाहत, खेल कूद, सकाफत एक ऐसा मेल जोल है जो हमारे पास इस वक्त ये सियाहों का रश है। क्या इसका नतीजा तो नहीं है कि खेल कूद की बदौलत, सकाफत की बदौलत और फिर सियाहत, किस तरह के इनिशिएटिव्स आप ले रहे हैं या जम्मू कश्मीर में सियाहत को बढ़ावा देने के हवाले से? शुरुआत इससे कीजिए। आपका कहना बिल्कुल सही है। आपने फरमाया कि जहाँ तक टूरिज्म का ताल्लुक है, टूरिज्म ने बहुत सफ़र किया बिकॉज ऑफ कोविड। जी, सिर्फ यहाँ नहीं लेकिन वर्ल्ड ओवर सारी कंट्री में इस टूरिज्म ने बहुत सफ़र किया। लेकिन आप जानते हैं कि हमारा जो जम्मू कश्मीर का टूरिज्म है, कई बार डिफ़िकल्ट पीरियड्स भी आए, लेकिन टूरिज्म बहुत यहाँ का रेजिलिएंट है। शायद यही रीज़न है कि आप देख रहे हैं कि हमने कभी उम्मीद नहीं छोड़ी। हमारा जो यहाँ ट्रैवल ट्रेड है बहुत एक वाइब्रेंट ट्रैवल ट्रेड है। अभी रिसेंटली जब सितंबर में वर्ल्ड टूरिज्म डे था, तो उससे वहाँ से शुरुआत करते हुए हमने फैसला किया कि हम टूरिज़्म को फिर रिवाइव करने के लिए जो कुछ करना है वो करेंगे, और कई इकदाम इसमें उठाए गए, जिसमें हमने कई ऐसे यहाँ लोकल फेस्टिवल्स किए, टूरिस्ट के लिए जो है एक्सपीरियंस हम यहाँ कैसे बेहतर कर सकें वो किया, और अपने ट्रैवल ट्रेड के साथ बहुत क्लोजली काम करते हुए हमने एक प्रमोशनल कैंपेन स्टार्ट की। जैसा आपने फरमाया कि इसके नतीजे जो हैं वो बहुत अच्छे निकले हैं, और अभी तक हमारा विंटर टूरिज़्म जो है बहुत अच्छा चल रहा है। इनफैक्ट जो ट्रेडिशनली सिर्फ गुलमर्ग ही एक जगह थी जो विंटर में मानी जाती थी फॉर विंटर टूरिज़्म, लेकिन आज जो है पहलगाम, श्रीनगर और बाकी जगहों पे भी टूरिज्म चल रहा है।
مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہتے ہوئے، انفیکٹ ابھی ہم ایک میٹنگ جو ہماری ٹریول ٹریڈ کے ساتھ تھی جس میں ٹریول ایجنٹس اور ہوٹلیئرز تھے، مجھے یہ دیکھ کے بہت خوشی ہوئی اور ان سے انفارمیشن ہمیں ملی کہ بکنگز جو ہیں بہت اچھی ہیں اور آگے آنے والا سیزن جو ہے وہ بھی بہت اچھا چلے گا۔ اس میں ہماری کوشش ہے کہ ہم اپنی پروموشنل کیمپین جو ہے اس کو آگے اور چلائیں۔ ابھی آپ جانتے ہیں کہ اسپرنگ کا سیزن ہے وچ از ون آف دا موسٹ بیوٹیفل سیزن ان کشمیر۔ ان فیکٹ ہماری یہ خوش قسمتی ہے دیٹ وی لیو ان دس پیراڈائز جہاں پہ وی ہیو آل 4 سیزنز، یو کین انجوائے جموں کشمیر ان آل 4 سیزنز اور ان ڈفرنٹ موڈس۔ یہاں کی خوبصورتی جو ہے اٹ از نون ورلڈ اوور، یہاں کا ٹریول ٹریڈ جو ہے ان کی ہاسپٹیلٹی جو ہے اٹ ہیز بین ریٹن اباؤٹ، کہاں ان کے اس پہ کتابیں لکھی گئی ہیں، اور کوئی ریزن نہیں ہے دیٹ وی ہیو such a beautiful place in the country, within our own country, that people from all over the country should come and visit Jammu and Kashmir. جی جناب ڈاکٹر جی ریتو صاحب، آپ نے سرمد حفیظ صاحب کو سنا، چونکہ حال ہی میں آپ نے یہ قلمدان سنبھالا محکمہ سیاحت کا، آپ کا اپنا ایک طریقہ الگ ہے بہت سارے اپنے محکموں میں کام کرنے کے حوالے سے، چونکہ جناب سرمد صاحب نے ابھی کہا کہ یہاں کی خوبصورتی جو ہے وہ ملک کے ہر ایک شہری تک، ملک کے ہر ایک باشندے تک پہنچانی ہے۔ کیا آپ کے پاس پلان ہے کس طرح سے یہ جموں کشمیر کی اور خصوصی طور کشمیر کی خوبصورتی سیاحوں تک آپ پہنچانا چاہیں گے؟ اسے آغاز کیجیے۔ دیکھیے، جیسا سیکریٹری صاحب نے پہلے ہی بتایا کہ یہاں کی جو خوبصورتی ہے کشمیر کی، جی بلکہ پوری جموں کشمیر کی، جموں میں بھی بہت ساری ایسی خوبصورت جگہیں ہیں اور کشمیر میں تو ہے ہی ہیں جو کہ ورلڈ فیمس ہیں، پورے ملک میں لوگ جانتے ہیں۔ جی لیکن اس حوالے سے کچھ اور بھی انیشیٹیوز ڈپارٹمنٹ کے نے جو ہے حال ہی میں لیے ہیں پینڈیمک کے بعد بھی، جیسے ابھی جو ہم نے ایک فلم پروڈیوسرز کا ایک گروپ یہاں 24 لوگوں کا گروپ لایا جو بڑے فلم پروڈکشن ہاؤسز سے تھے، چونکہ بالی ووڈ کا جو ہے جموں کشمیر کی یا کشمیر کی خاص طور سے ٹورزم پروموشن میں بہت ہی امپورٹنٹ رول رہا ہے۔ 1960 سے لے کر کے آج تک اگر ہم دیکھیں گے تو بہت ساری ایسی ہٹ فلمیں ورلڈ اوور ہوئی ہیں، کنٹری میں تو ہوئی ہے، جسے کروڑوں لوگوں میں جو ہے پورے ٹورزم پروموشن کو جو ہے پروموشن ہوئی ہے اور لوگوں نے یہاں آنا شروع کیا۔ ہمارا جو ہے آنے والے دنوں میں، اور ابھی جو ہمارا جیسے آپ نے پہلے ہی ذکر کیا کہ کھیلو انڈیا چونکہ ضرور ایک ایک کھیل سرگرمی ہے، لیکن یہ سیاحت سے بالکل جڑی ہوئی ہے۔ جو ہزاروں کی تعداد میں ایتھلیٹس یہاں آ رہے ہیں گلمرگ میں، یا ان کے ساتھ جو سٹاف آ رہا ہے، جی تو وہ لاسٹ ٹائم جب 2020 میں یہ کھیلو انڈیا یہاں سکسیسفلی ہوا تو اس وقت بھی پورے ورلڈ میں اور پورے کنٹری میں ایک بہت بڑا ایک کانفیڈنس ہوا کہ کشمیر میں دوبارہ سے سیاحتی سرگرمیاں کھیلوں کے ذریعے سے پاسبل ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہم اس وقت بھی دیکھ رہے ہیں کہ پہلے تو گورنمنٹ آف انڈیا کے ہم بہت شکر گزار ہیں کہ سیکریٹری صاحب کی کوششوں کی وجہ سے، ہمارے یو ٹی گورنمنٹ کی کوششوں کی وجہ سے دوبارہ سے وہ جو ہے کھیلو انڈیا ایڈیشن 2 جو ہے گلمرگ میں اس کا اپروول آیا، تو اس میں ہزاروں کی تعداد میں ہی نہیں بلکہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ جب دیکھیں گے اور یہ ہمارے ایمبیسڈر بن کر کے جب جائیں گے تو پورے ورلڈ میں اور پورے کنٹری میں ایک میسیج ضرور جائے گی کہ یہ کھیلوں کے ساتھ ساتھ سیاحت کے لیے کتنی اچھی جگہ ہے اور یہاں کتنا اچھا ماحول ہے، اور ایک وہ بھی ایک پلیٹ فارم ہمارے پاس۔ اس کے علاوہ جو ہم نے پلان کیا ہو کہ آنے والے دنوں میں جگہ جگہ روڈ شو کرنا، جہاں ہم آلریڈی پہنچ چکے ہیں جیسے احمد آباد، ممبئی، کلکتہ، حیدرآباد، یا بہت ساری جگہیں جو فیوریٹ ڈیسٹینیشنز اس وقت ٹورسٹس کی یہاں کشمیر کے لیے ہے۔ اس کے علاوہ وہ جگہیں جہاں سے ابھی ہمارا اتنا زیادہ ٹورسٹ نہیں آتا ہے، تو اب کی بار ہم نے پلان کیا ہے کہ وہاں بھی ہم پہنچ جائیں، پرائیویٹ ہمارے جو اسٹیک ہولڈرس ہیں ان کے ساتھ مل کر کے وہاں روڈ شوز کریں اور وہاں لوگوں کو بتائیں کہ ہمارے یہاں کیا کیا اچھی چیزیں ہیں، چاہے سینک بیوٹی ہو، چاہے ہمارا کلچر ہو، چاہے ہمارا کروزین ہو، یا بہت سارے جو ہمارے یہاں ایڈونچر ٹورزم ہو۔ تو اس حوالے سے ہم نے ایک پلان کیا ہوا، تو آنے والے 1 مہینے میں پورا اس پلان کو فالو کر کے ہم ٹورزم کو پروموٹ کریں گے۔ جناب سرمد حفیظ صاحب، چونکہ آپ نے جو سنا ڈاکٹر ریتو صاحب کو، یہ بتائیے آپ کے جو یہاں پہ اقدامات کیے جا رہے ہیں گلمرگ میں کھیلو انڈیا کے حوالے سے، ہمارے پاس اور بھی جگہیں ہیں جیسے پہلگام ہے، سنمرگ ہے، دودھ پتری ہے، یہ کچھ ایسی جگہیں ہیں جہاں پہ یہ سرگرمیاں ہو سکتی ہیں،
کیا آپ کے پاس کوئی ایسا پرپوزل ہے یا کچھ ایسا آپ کے پاس پروگرام ہے؟ کیونکہ اگر آپ ثقافت کا پروگرام کرنا چاہیں گے تو خود ہی آپ اس سلسلے میں احکامات دے سکتے ہیں، کھیل کے حوالے سے کرنا چاہیں جیسا کہ آغاز میں ہم نے کہا، تو کس طرح سے ان چیزوں کو بھی اس دائرے میں لا سکتا ہے، ان جگہوں کو؟ دیکھیے جہاں تک گلمرگ کا تعلق ہے، آپ جانتے ہیں کہ میں ہر جگہ یہ کہتا ہوں کہ اٹ از ناٹ جسٹ the finest ski destination in India but one of the finest in the world. اس کا کوئی مقابلہ نہیں ہے. ہماری جو سنو ہے اس کی کوالٹی، ہماری سلوپس، وہاں فیسلٹیز اور خاص کر وہاں کے لوگ، اس وجہ سے ہمیں یہ کھیلو انڈیا کا سیکنڈ ایڈیشن جو ہے یہ اس بار بھی ہم حاصل کر سکے اور یہاں کھیلو انڈیا گیمز ہو رہی ہیں. ہماری کوشش ہے جیسا آپ نے کہا کہ جو ہماری باقی ڈیسٹینیشنز ہیں وہاں پہ بھی ہم اس کو ایکسپینڈ کریں. آپ کو جان کے خوشی ہوگی کہ ہمارا سونمرگ ہے جہاں پہ آل ویدر کنیکٹیوٹی نہیں ہوا کرتی تھی، وہاں جو ہماری زیڈ موڈ کی ٹنل ہے اٹ از ان دا فائنل سٹیجز آف کمپلیشن، اور انشاءاللہ مجھے امید ہے ود ان دا نیکسٹ کپل آف منتھس اٹ ول بی انوگریٹڈ اینڈ ایون سونمرگ ول بی این آل سیزن ڈیسٹینیشن جہاں پہ بہت ہی خوبصورت سلوپس ہے اور وہاں کی سنو جو ہے وہ بھی بہت سوٹڈ ہے فار ونٹر گیمز. اس کے علاوہ پہلگام میں آلریڈی ہم نے کچھ ایکٹیویٹی سٹارٹ کی ہے. ایک اسکی لفٹ جو ہے پہلگام میں لگائی گئی ہے. یوسمرگ میں بھی ٹریمینڈس پوٹینشیل ہے. جموں ڈویژن میں پتنی ٹاپ میں بدرواہ میں بھی کچھ ایکٹیویٹی شروع ہوئی ہے. آپ دیکھیں گے فیوچر میں وی ول ایکسپینڈ ٹو ادر ایریاز ایز ویل. آپ نے دیکھا اس سال ہمیں بہت ڈیفیکلٹی ہوئی. انفیکٹ گلمرگ از ٹوٹلی سولڈ آؤٹ. وہاں پہ کوئی کمرہ اس وقت اویلیبل نہیں ہے اس وجہ سے بیکاز ایوری بڈی وانٹس ٹو کم اینڈ اسکی دیئر. اس بار آپ کو جان کے خوشی ہوگی کہ آج تک اتنے اسکیئنگ کورسز وہاں پہ نہیں ہوئے ہیں، سرٹیفکیٹ کورسز ہمارے ینگسٹرز کو لے کے. پہلی بار یوتھ سروسز اسپورٹس نے یہ انیشیٹو لیا جس میں ہم نے جو پہلے لوگ بچے اسکی کیا کرتے تھے، سرٹیفکیٹ کورسز کیا کرتے تھے، ٹریننگ کیا کرتے تھے، وہ سراؤنڈنگ ایریاز کے ہی بچے ہوتے تھے. پہلی بار ہماری کوشش رہی کہ ہم سارے ڈسٹرکٹس، ساری یو ٹی کے 20 ڈسٹرکٹس کو ہم انوالو کریں. ابھی وہاں اسکی کورسز چل رہے ہیں جس میں گورنمنٹ اسکول کے بچے ہیں جہاں ان کو 14 ڈے اسکی کورس کرایا جا رہا ہے، بیسک، انٹرمیڈیٹ اینڈ ایڈوانس، فری آف کاسٹ. ایک کورس میں 5 بچے کشمیر ڈویژن کے اور 5 بچے جموں ڈویژن کے. میں سوچتا ہوں کہ صرف اسکیئنگ ہی نہیں بٹ ادروائز اٹس اے گریٹ ایکسپیرینس فار دیم، اٹس اے گریٹ لرننگ فار دیم اینڈ اٹس اے گریٹ ایجوکیشنل ایکسپیرینس فار دیم آلسو. اور اگر آپ ان سے ملیں اور ان سے بات کریں تو آپ دیکھیں گے دیٹ دیز آر ایکسپیرینسز وچ دے سے دے ول چیریش آل دیئر لائف. وی آر ٹرائنگ ٹو انوالو دا یوتھ. اس کے علاوہ انسٹیٹیوٹ آف اسکیئنگ اینڈ ماؤنٹینئرنگ ہے، ان کا کورس چل رہا ہے. ٹورزم ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ گلمرگ میں کورس چلا رہا ہے. ابھی ریسنٹلی اسپورٹس کاؤنسل نے پہلگام میں کچھ ٹریننگ کورسز کی کورسز ابھی کیے. ہماری کوشش ہے ہم اپنے زیادہ سے زیادہ یوتھ کو ان گیمز میں، ان اسپورٹس میں یہ کریں. سارے دیش میں ایسی جگہیں نہیں ہیں، کہیں پہ ایسی جگہ نہیں ہے. دیکھیے آپ بالکل صحیح، میں قطع کلامی معاف جناب سرمد حفیظ صاحب، چونکہ ہمارا جو یہ پروگرام ہے پورے ملک میں دیکھا جاتا ہے، ایون ہمارا یوٹیوب پر بھی ہمارا یہ پروگرام دستیاب ہے. جو باہر کے لوگ ہیں وہ اس پہ یوٹیوب پہ دیکھتے ہیں. لوگوں کو ہر ایک چیز کے حوالے سے انفارمیشن، چونکہ کھیلو انڈیا انیشیٹو جو ہے، تھوڑی سی تفصیل ہم جاننا چاہیں گے آپ سے کہ جو گلمرگ میں آپ کے انتظامات ہیں، تو جو باہر جو ہمارے لوگ ہیں، انڈیا میں جتنے بھی لوگ ہیں ہمارے ملک میں، اس میں کیا میسیج ہے ان کے لیے اور کس طرح کے انتظامات ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ ٹورسٹ جو ہے ان کو انفارمیشن اس حوالے سے ہو؟ دیکھیے جہاں تک کھیلو انڈیا کا تعلق ہے، جیسے تو صاحب نے کہا، جب فرسٹ ایڈیشن آف کھیلو انڈیا ہوئی، جو ونٹر گیمز، فرسٹ ایڈیشن آف کھیلو انڈیا ونٹر گیمز، وہ گلمرگ کو ملی. اٹ واز بیکاز آف دا سکسیس آف دوز گیمز کہ کس طریقے سے وہ کنڈکٹ کی گئی اور کتنی بیوٹیفل فیسلٹیز ہمارے پاس ہیں کہ سیکنڈ ایڈیشن بھی یہاں کرائی جا رہی ہے. اس کی ساری تیاری جو ہے ہو چکی ہے، چاہے وہ اکوموڈیشن ہو، چاہے اور کوئی چیزیں ہوں، جس میں ہمارے جو ونٹر گیمز ایسوسیشن ہیں ان کے ساتھ بہت کلوزلی ہم کام کر رہے ہیں. اور باقی جو ایسوسیشنز ہیں، تقریباً 1000 کے قریب ایتھلیٹس جو ہیں فرام 20 different states and union territories all over the country are participating in it. وہ یہاں آئیں گے، کھیلیں گے. اور ہماری کوشش رہے گی کہ یہ ایکٹیویٹی جو ہے ہر سال ہوتے رہے اینڈ دس بیکمز اے پرماننٹ ڈیسٹینیشن فار کھیلو انڈیا. اس کے علاوہ ہمارے یہاں لاسٹ ایئر آپ نے دیکھا کہ جو یونین منسٹر، وی آر گریٹفل ٹو دا یونین منسٹر آف اسپورٹس جناب کرن رجوجو صاحب، وہ جب یہاں پہ آئے انہوں نے ہماری فیسلٹیز دیکھی، پہلی کھیلو انڈیا میں پارٹیسپیٹ کیا. ہی اناؤنسڈ این انسٹیٹیوٹ آف ایکسیلنس فار اسکیئنگ
an international institute of excellence which will be set up in Gulmarg. उसकी तैयारियां भी हो गई हैं और मुझे लगता है in future this will be greatly beneficial for us. एक चीज मैं और ऐड करूं, क्योंकि आपने शुरुआत में कहा कि जहां तक खेल का ताल्लुक है, कल्चर का ताल्लुक है और टूरिज्म का ताल्लुक है, इनमें एक लिंक है. मैं इसमें एक कदम और आगे बढ़ूंगा और आपसे कहूंगा कि ये ऑल दीज गो टुगेदर, जो चाहे हमारा कल्चर हो, हमारा हैंडीक्राफ्ट्स हो, हमारा हैंडलूम्स हो और हमारे ऐसी एक्टिविटीज हो, दे ऑल गो टुगेदर. और हमारी कोशिश है टूरिज्म डिपार्टमेंट में, वी विल टेक देम ऑल टुगेदर. हम टूरिज्म को समझते हैं नॉट जस्ट टूरिज्म, बट वी ट्राई टू गिव पीपल एन एक्सपीरियंस ऑफ आवर हैंडीक्राफ्ट्स विच आर नोन वर्ल्ड ओवर, एन एक्सपीरियंस ऑफ जो हमारा यहाँ हॉर्टिकल्चर है, जो यहाँ के एरियाज हैं और जो यहाँ का कल्चर है. वी आर ट्राइंग टू टेक ऑल दिस टुगेदर और मुझे उम्मीद है वी विल बी एबल टू अचीव सक्सेस इन दिस. ऑलरेडी आप देख रहे हैं काफ़ी पॉजिटिव सिग्नल्स आ रहे हैं और इन फ्यूचर कश्मीर विल डेफिनेटली regain its position as the number one tourist destination in the country. बिल्कुल. डॉक्टर इतू साहब, चूंकि आपने सरमद साहब को सुना जैसा कि उन्होंने समअप किया, आपसे ये जानना चाहेंगे कि जो यहाँ पे पेंडेमिक चला, पेंडेमिक में मुतासिर बहुत सारे शोबे हुए. जो आगाज़ में हमने कहा सियाहत का शोबा जो है वो भी मुतासिर हुआ, या इस सिलसिले में जो यहाँ टूर ऑपरेटर्स है या इससे जितने भी लोग हैं, चाहे शिकारा वाले हैं चाहे और भी लोग हैं, वो भी इससे मुतासिर हुए. यहाँ सन्नत के हवाले, होटलियर्स यहाँ पे मुतासिर हुए. सन्नत के हवाले से अगर हम बात करेंगे कि बाज़ाब्ता गवर्नमेंट की एक पॉलिसी आ गई उनको हेल्प करने के हवाले से, माली मदद करने के हवाले से, सरकार इस सिलसिले में जो इसके साथ जुड़े हैं या आपका महकमा या आपके इनिशिएटिव्स क्या है उन अफराद को, चाहे माली मुआवनत के हवाले से या फिर उनको जो शुरुआत है उसके लिए? देखिए, जैसे सेक्रेटरी साहब ने पहले ही कहा कि टूरिज़्म को रिवाइव करने के लिए जो मोबिलाइजेशन शुरू हुई है वर्ल्ड टूरिज़्म डे के बाद ही स्टार्ट हो गई है. तो उसी का नतीजा आप देख रहे हैं अभी इस वक्त जो टूरिस्ट फ्लो है ओवरऑल कश्मीर में, तो ये उसका नतीजा है. लेकिन उसमें ख़ास तौर से जो हमारे प्राइवेट स्टेक होल्डर्स हैं, चाहे वो होटलियर्स हों, चाहे हमारे हाउस बोट ओनर्स हों या बाकी टूर ट्रैवल ऑपरेटर्स हों, तो उनको साथ लेकर के ही जो वो मोबिलाइजेशन का प्रोसेस चलाया गया. उसमें जो होटलियर्स हैं और जो हमारे टूर ट्रैवल ऑपरेटर्स हैं उनको एक अच्छा खासा इस वक्त बेनिफिट मिल रहा है. लेकिन जो पेंडेमिक चला उसमें जो सबसे ज़्यादा हिट हो गए वो जो इससे इनडायरेक्टली और डायरेक्टली डिपेंडेंट थे, लेकिन उनका सोर्स ऑफ इनकम और उनकी इन्वेस्टमेंट जो बहुत कम थी. उसमें खासतौर से डिपार्टमेंट ने जो पहले असेसमेंट करी है, ऑलमोस्ट जो है डिपार्टमेंट ये जो गवर्नमेंट की तरफ से एक अबूरी जो उनको रिलीफ देनी थी 3 महीने के लिए, जो है उनको जो रिलीफ वागुजार की गई वो उन तक पहुंचाई गई, जिसमें हाउस बोट ओनर्स हैं और जो हमारे टूरिस्ट गाइड्स हैं या शिकारा वाले हैं, वो लोग जिनका बिल्कुल रोजी रोटी इसी पे डिपेंडेंट था, जिनका कोई और सोर्स नहीं था. और 3 महीने के बाद इट हैज बीन एक्सटेंडेड नाउ जैसे सेक्रेटरी साहब बता रहे हैं कि इसमें और 3 महीने का इजाफा किया गया है, तो वो पैसा जितना उसमें वागुजार हुआ है वो सारा उन तक पहुंच जाएगा. और लेकिन इस वक्त जो डिपार्टमेंट की कोशिश है, जैसे सेक्रेटरी साहब बता रहे थे कि एक बड़ा प्लेटफॉर्म उनको देना है ताकि वो बिल्कुल पूरा उस स्टेज से वापस आए और एक ज़माने में जो टूरिज़्म का एक बोलबाला यहाँ होता था दोबारा से वो सिचुएशन आ जाए. डिपार्टमेंट ने पूरा एक रोड मैप बनाया हुआ है, तो हमें उम्मीद है कि उसी रोड मैप के चलते हुए आने वाले दिनों में जो है उस पर काम करते हुए हम टूरिज़्म को दोबारा से बैक टू ट्रैक जो है लाने में कामयाब होंगे. जी, आप इस पर कुछ ऐड करना चाहेंगे, जैसे इन्होंने तफसील दे दी इस हवाले से? जी हाँ, मैं यहाँ ये ऐड करना चाहूँगा कि इसके साथ साथ हमारी कोशिश है कि वी मेक द ट्रैवलर्स, खासकर आज कोविड के वक्त पे, वी मेक देम to feel that this is a safe destination to travel. इसमें हम अपने जो ट्रैवल ट्रेड है उनके साथ बहुत क्लोजली काम कर रहे हैं. कई ऐसे हम कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम्स कर रहे हैं जिसमें जो भी एक ऐसा ट्रैवल प्लेयर है, टूरिज्म का प्लेयर है, जिसका इंटरफेस टूरिस्ट के साथ होता है, उसकी हम कैपेसिटी बिल्ड करें फॉर कोविड प्रोटोकॉल्स. तो हमारा ट्रैवल ट्रेड इज़ वेरी कॉन्शियस ऑफ द कोविड प्रोटोकॉल्स, ताकि हम कन्वे करें टू द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, टू द रेस्ट ऑफ द कंट्री दैट वी आर अ सेफ डेस्टिनेशन टू ट्रैवल. परहैप्स दैट इज़ द रीज़न इतने नंबर्स में यहाँ लोग जो हैं ऑलरेडी ट्रैवल कर रहे हैं. इसके अलावा जैसे डायरेक्टर साहब ने कहा कि हम काफ़ी रोड शोज़ के अलावा हम एक एडवर्टीजमेंट कैंपेन जो है वो स्टार्ट करने जा रहे हैं. वो एडवर्टीजमेंट कैंपेन्स दैट विल बी रन थ्रू आवर चैनल्स, दैट विल बी रन थ्रू द सोशल मीडिया. खासकर आप देखते हैं कि सोशल मीडिया जो है आज
آج کل بہت ایک پاورفل ٹول ہے. اس پہ بھی ہم بہت ایک ایڈورٹیزمنٹ کیمپین کرنے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ دا پرنٹ میڈیا, اور ہماری کوشش ہے دیٹ وی ٹرائی اینڈ ڈو ایوری تھنگ پاسبل ٹو ٹرائی اینڈ برنگ مور پیپل ہیئر. اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے, ایک اور آسپیکٹ ہے جس کی طرف ہم دیکھ رہے ہیں, دیٹ از دا ایکسپیرینس دیٹ وی آر ایبل ٹو پرووائڈ ٹو دا پیپل. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جو بھی ہماری ڈیسٹینیشن ہے وہاں ہم جو بھی ٹورسٹ آج تک آتا ہے اس کے ایکسپیرینس کو ہم امپروو کرنے کی کوشش کریں. میرے خیال میں وہ وقت آ گیا ہے جب اب صرف اتنا کہنا کہ یہ جنت بے نظیر ہے وہ کافی نہیں ہے. وی نیڈ ٹو ڈو ادر تھنگز آلسو ٹو میک آل دا ٹورسٹ کمفرٹیبل. وی آر ورکنگ ویری کلوزلی ود دا ٹریول ٹریڈ ٹو بی ایبل ٹو پرووائڈ دوز فیسلٹیز, چاہے وہ ہوٹلز ہوں, چاہے وہ اور کوئی فیسلٹی ہو, جو بھی ٹورسٹ کے پاس کو فیسلٹی کی ضرورت ہوتی ہے. اور اس میں کئی کیپیسٹی بلڈنگ پروگرامز بھی چل رہے ہیں, اور مجھے امید ہے ہمارے ٹریول ٹریڈ میں جیسے ہم آج ملے, آئی کوڈ سی سم ویری برائٹ فیسز, آئی کوڈ سی سم اسمائلنگ فیسز, تھنگز آر لوکنگ بیٹر, اینڈ آئی ایم شیور آپ دیکھیں گے دیٹ وی ول سی مچ بیٹر ریزلٹس ان دا نیئر فیوچر. ڈاکٹر یتو صاحب, جو ریزلٹس ہے وہ بہت ہی کارآمد ہوں گے. یہ جناب سرمد صاحب کے وائسز ہیں, یہ ان کے کلمات ہیں. آپ یہ بتائیے کہ جو ہمارے پاس کچھ ایسی جگہیں ہیں, چاہے اگر ہم سنمرگ کی بات کریں گے یا دودھ پتھری کی بات کریں گے, عام طور پہ یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جگہیں جو ہے یہ جگہیں اپریل کے بعد کھلتی ہیں سیاحت کے لیے. لیکن کیا ایسا کوئی آپ کے پاس انیشیٹو ہے؟ کیا آپ ان جگہوں کو کوئی ایسا اقدام کر سکتے ہیں؟ چونکہ جناب سرمد صاحب دیکھتے ہیں سیکریٹریٹ میں گراؤنڈ لیول پہ آپ نے دیکھنا ہے کہ جو باقی جگہیں ہیں ان جگہوں کو سیاحت کے اعتبار سے بڑھاوا دینا. کیا یہ پاسبل ہے کہ ان جگہوں کو مارچ کے دوران ہی اپریل سے پہلے کھولا جائے تاکہ اور بڑھاوا ملے یہاں سیاحت کو؟ جی دیکھیے فیاض صاحب, جیسے آپ نے بتایا کہ اس پہ آلریڈی جو ہے جموں میں سیکریٹری صاحب کی صدارت میں ہی ایک ڈے لانگ میٹنگ ہو گئی ہے, جہاں پبلسٹی کے علاوہ ہم نے یہ بھی آپشنز بتایا کہ جو اس وقت ہمارا ٹورزم فلو ہے اس کی وجہ سے کافی جو ہے حوصلہ افزائی ہماری ہوئی ہے. اور جو ہمارا ٹورسٹ آتا ہے وہ ونٹرس میں نارملی گلمرگ ایک دن یا سری نگر ایک دن, پھر ہمارا پہلگام 1 یا 2 دن. تو لیکن اس وقت جو پیکیجز آ رہے ہیں وہ 10 دن سے کم نہیں آ رہے ہیں, ہفتہ تو منیمم آ رہے ہیں. سو اس چیز کو دیکھتے ہوئے ہم نے پہلے ہی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اسے جو ہمارا گاندربل ہے اور بڈگام سے بات کر لی ہے, وہاں روڈ کلیئرنس آلریڈی ہو چکی ہے. تو مجھے بتاتے ہوئے خوشی ہے کہ آنے والے 1 ہفتے میں ول بی ان اے پوزیشن کی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ مل کر کے وہاں جو ریکوائرڈ فیسلٹیز ہیں, جو سیفٹی میجرز ہیں, ان سارے چیزوں کو دیکھتے ہوئے اور کووڈ پروٹوکالز کو فالو کرتے ہوئے 1 ہفتے 10 دن میں ہیں ان دونوں جگہوں کو کھولیں گے. ناٹ اونلی ان 2 جگہوں کو, بلکہ جو ہمارا کوکر ناگ ہے, اچھبل ہے, یا ہمارا ویری ناگ ہے, اسی طریقے سے باقی جو ہمارے ڈیسٹینیشنز جہاں پہ آلریڈی روڈ تھرو ہوتا ہے, لیکن جو لوکل لیول وہاں موبلائزیشن کرنی ہے, جو سیفٹی پروٹوکالز ان پلیس رکھنے ہیں, وہ ہم کوشش کریں کہ میکسیمم پلیسز بائی اینڈنگ فیبروری ہمارے تھرو ہونے چاہیے. جناب سرمد صاحب, چونکہ ہم کھیلو انڈیا کے حوالے سے بات کر رہے تھے, تو کھیلو انڈیا کے حوالے سے یہ بتائیے کہ جو یہاں پہ لوکل یوتھس ہیں اس پروگرام میں ان کی انوالومنٹ جو ہے وہ کس طرح کی گئی ہے؟ دیکھیے لوکل یوتھ کی بہت انوالومنٹ ہے. ایک تو ہمارے جو وہاں لوکلز ہیں, آپ کو جان کے خوشی ہوگی اگر آپ آج بھی جا کے دیکھیں کہ جو ہمارے سمر میں کام کرتے ہیں, چاہے وہ گھوڑے والے ہیں, سلیج والے ہیں, یا باقی ایسے لوگ ہیں, پیپل ان دا سراؤنڈنگ ایریاز, دے آر آل اسٹیک ہولڈرز, اور وہ ہماری ونٹر گیمز میں بخوبی اچھے طریقے سے انوالوڈ ہیں, چاہے وہ خود کوئی ٹریننگ کورسز کر رہے ہوں. آج پرائیویٹ سیکٹر میں اسکی ہائر شاپس ہیں جہاں سے اسکیز ہائر کی جاتی ہیں, اور اس کے علاوہ کئی ایسے لوگ ہیں جو کھیلو انڈیا کے وقت انگیج ہوتے ہیں فار دا کنڈکٹ آف دا گیمز. جو لوکل وہاں کا ٹریڈ ہے, جو لوکل وہاں کے ہوٹلیئرز ہیں, دے آر آل بینیفیشریز. شاید اس وجہ سے ہی ہمارا جو ٹورزم ہے اتنا اچھا چلنے لگا ہے, بیکاز پیپل ہیو ریئلائز دیٹ وی آر دا اسٹیک ہولڈرز, اور کوئی یہاں آئے ہمارا مہمان بن کے رہے, اس کے بینیفیشریز جو ہیں ہم خود یہاں کے لوکلز ہیں. ہمارے جو یہاں کے اپنے پلیئرز ہیں وہ بھی اس میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ابھی ریسنٹلی انفیکٹ پچھلے ہفتے کئی 1-2 ہفتے سے ہماری یہاں ٹریننگ کورسز اور کمپٹیشنز چل رہی تھی, جس میں ہماری اپنی یونین ٹیریٹری کی ٹیم جو ہے وہ سلیکٹ کی گئی. ابھی ہمارے یہاں کے پلیئرز ورلڈ چیمپئن شپ جو باہر کھیلی جا رہی ہے اس میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے جائیں گے. ہمارے یہاں سے دا فرسٹ اولمپئن فرام دا کنٹری, ہی بلانگس ٹو سری نگر, جو یہاں سے جا کے جنہوں نے اسکی اولمپکس جو تھے ان میں پارٹیسپیٹ کیا کئی سال پہلے. ہمارے یہاں ٹرینرز بہت اچھے ہیں, فیسلٹیز اچھی ہیں, اسکی لفٹس اچھی ہیں. وی ہیو گلمرگ گنڈولا.
जो गुलमर्ग गंडोला, it is the highest ski lift in the world which takes you to 13,500 on top of Afarvat mountain. Perhaps ये एक experience provide करता है to advanced and intermediate skiers who travel from or can travel from all over the world to come and have an experience of skiing down on a single stretch of more than 6 kilometers. ये सब चीज़ें यहाँ अवेलेबल हैं और एट अ वेरी अफोर्डेबल कॉस्ट. जैसा मैंने आपसे कहा, हमारी कोशिश है कि हम दुनिया तक ये बात पहुंचाएं, सारे हिंदुस्तान में हमारे जो बाकी स्टेट्स हैं वहां तक ये बात पहुंचाएं कि वी हैव दिस प्लेस which is the winter wonderland, which is so beautiful, which can provide you so many experiences. In fact, हमारे यहाँ tourism में कहा जाता था that you come to Kashmir and we will show you the world. We truly have a world on offer and at an affordable cost. I don't see any reason why people from all over the country should take advantage of it. We have good connectivity. It is affordable. People from all over the country should come and visit. डॉक्टर जे नीतू साहब, लोगों को आना चाहिए यहाँ पे देखने चाहिए, लेकिन ये जो हेरिटेज टूरिज्म है और एडवेंचर टूरिज्म है, इस चीज़ को सम अप करते हुए आपका आखिर पे क्या मैसेज रहेगा? देखिए, जो हमारा हेरिटेज टूरिज्म है, जैसे सेक्रेटरी साहब ने पहले ही कहा कि वो है वेरी रिच हेरिटेज जी. चाहे यहाँ के हैंडीक्राफ्ट्स हों, चाहे यहाँ का खाना पीना हो, या यहाँ का पहनावा हो, या इसी तरीके से जो हमारे डिफरेंट मेडोज़ हैं, चाहे वो हमारा गुरेज का एरिया हो, चाहे हमारा दूध पथरी हो, तोस मैदान हो, या इसी तरीके से हमारा जो है यहाँ साउथ में बहुत सारी ऐसी जगह हैं, हर्बल हो, ये सारी वो जगह हैं जहाँ पे ज़बरदस्त स्कोप है एडवेंचर टूरिज़्म का. तो हमने ऑलरेडी जो है वो प्लान्स बनाए हुए हैं. कुछ प्लान्स ऑलरेडी सबमिट हो गए हैं और कुछ प्लान्स आने वाले 1 हफ्ते 10 दिनों में हम सबमिट कर रहे हैं, जहां पे एडवेंचर टूरिज्म को प्रमोट किया जाएगा. और खासतौर से जो हमारे फेस्टिवल्स आगे आने वाले हैं, जैसे सेक्रेटरी साहब ने बताया कि बादामारी फेस्टिवल फॉर एग्जांपल, इट विल बी एक्सक्लूसिवली अ शोकेस ऑफ आवर हेरिटेज, जहां हम अपने बेस्ट हैंडीक्राफ्ट्स को या यहाँ के खाने पीने की चीज़ों को प्रेजेंट करेंगे. इस तरीके से जो हमारा क्रूजीन यहाँ का है वो सारी चीज़ों को प्रेजेंट करेंगे, और ताकि वर्ल्ड में सीनिक ब्यूटी के अलावा जो हमारा हेरिटेज और हमारा जो बाकी स्कोप है क्या मैसेज रहेगा आपका मुख्तसर? मैं अपनी तरफ से यही मैसेज देना चाहूँगा कि लोग जो है कश्मीर आ जाएं, जम्मू कश्मीर में ही, बल्कि जम्मू में जो हमारी जगह काफ़ी अच्छी है, सनासर हो, मानसर हो, या इसी तरीके से जो बाकी वहाँ पे पटनी टॉप है, इस तरीके से कश्मीर में जो जगह हैं वो आए, यहाँ की मेहमान नवाजी का लुत्फ़ उठाए, यहाँ के नेचुरल ब्यूटी का लुत्फ़ उठाए, और यहाँ के अब जो बाकी सपोर्ट्स टूरिज़्म का लुत्फ़ उठाए. और इसके अलावा जो हमारा अब वाटर टूरिज़्म है, उस पर नेक्स्ट समर्स वगैरह में जो है हमारी कोशिश होगी कि उस पर कंसंट्रेट करें, तो उसका लुत्फ़ उठाएं यहाँ का. जनाब सरमद हफीज साहब, आपका क्या मैसेज रहेगा मुल्क के अवाम को और सयाहत से वाबस्ता अफराद के लिए? जी देखिए, जहाँ तक मुल्क का अवाम है, मैंने ऑलरेडी आपसे कहा कि उनसे मैं यही कहूँगा दैट वी हैव सच अ ब्यूटीफुल प्लेस विद इन आवर ओन कंट्री, जहाँ कनेक्टिविटी इतनी अच्छी है. आप जानते हैं कि फ्रॉम ऑल द मेजर सिटीज़ वी हैव डायरेक्ट फ्लाइट्स कमिंग टू श्रीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट. पीपल शुड टेक एडवांटेज ऑफ इट. लोग जो हैं ड्रीम करते थे हमेशा कश्मीर आने के लिए, आज वो पॉसिबल है, आज वो अफोर्डेबल है, एंड इट इज़ अ वेरी सेफ प्लेस टू ट्रैवल, एंड वी आर फॉलोइंग ऑल कोविड प्रोटोकॉल्स, सो दे शुड टेक एडवांटेज ऑफ इट एंड कम एंड विजिट. इसके अलावा जो हमारे लोकल्स हैं, लोकल्स से मेरी यही अपील रहेगी दैट वाइल वी इनवाइट all the people, we should try to create better facilities, we should try to be even more hospitable, and we should try and see कि हम यहाँ पे लोग जो बाहर से आएँ उनको एक एक्सपीरियंस ऐसा दें which would be an experience of a lifetime which they will not forget ever in their lives. जनाब सरमद हफीज साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. आप जम्मू से यहाँ पे विजिट के लिए आए थे, आपने वक्त निकाला, यहाँ आप तशरीफ लाए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. शुक्रिया. थैंक यू. डॉक्टर जे नीतू साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आप यहाँ तशरीफ लाए और आपने हमें सयाहत के हवाले से मुदल्लल जानकारी दी. नाज़रीन मोहतरम, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें आधे घंटे से देखा, आपने हमें सुना. हम दुआ करेंगे कि साल 2021 जो है ये सियाहत के शौबे के लिए भी ताबनाक साबित हो. आज के प्रोग्राम में इतना ही. अल्लाह हाफिज.